قال ثم أي قال بر الوالدين قال ثم أي قال الجهاد في سبيل الله متفق عليه. حاضرين محترم मैंने बुखारी और मुस्लिम शरीफ की हदीस आप सामईन के सामने पेश किया हूँ। जैसा कि कल के दस में आप सामईन ने सुना कि हुकूकुल इबाद में हम तल्फी करने का इंजाम किया होगा और आका मदनी ने इस उम्मत का मुफलिस शख्स उसको कहा है जो हुकूकुल इबाद में हम तल्फी करते हुए इस दुनिया को छोड़ के रब की बारगाह में हाजिर होगा। तो आइए देखते हैं कि हुकूकुल इबाद में सबसे अहम हक, सबसे बड़ा हक इस्लाम ने किसको दिया है। तो मैंने बुखारी शरीफ की हदीस और मुस्लिम शरीफ की हदीस आप सामईन के सामने पेश किया हूं। हदीस मुबारका के रावी हजरत अब्दुल्लाह इब्ने मसूद बयान करते हैं कि मैंने अल्लाह के प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से सवाल किया कि कौन सा अमल अल्लाह रब्बुल आलमीन को ज्यादा महबूब है, ज्यादा पसंद है। तो अल्लाह के प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया नमाज को उसके वक्त में पढ़ना यह अल्लाह रब्बुल आलमीन को बहुत ही ज्यादा पसंद है। قال ثم أي راوی حدیث حضرت عبداللہ بن مسعود بیان کرتے ہیں کہ میں نے پوچھا اس کے بعد کون سا عمل ایسا ہے جو اللہ کو بہت ہی زیادہ پسند ہے، بہت ہی زیادہ محبوب ہے۔ قال بر الوالدین، تو اللہ کے پیارے نبی نے کہا والدین کے ساتھ نیکی کرنا، والدین کے ساتھ اچھا برتاؤ کرنا، والدین کے ساتھ حسن سلوک کرنا یہ رب العالمین کو بہت زیادہ پسند ہے۔ راوی حدیث تیسری مرتبہ پوچھا اللہ کے پیارے نبی اس کے بعد کون سا عمل اللہ کو زیادہ محبوب ہے۔ قال الجہاد فی سبیل اللہ، اللہ کے پیارے نبی نے کہا کہ اللہ کے راستے پہ جہاد کرنا یہ اللہ کو بہت ہی زیادہ پسند ہے۔ حاضرین محترم، تو آپ نے حدیث مبارکہ کے اندر سنا کہ اللہ رب العالمین نے سب سے محبوب عمل نماز کو اس کے وقت میں پڑھنے کو بتایا ہے، اس کے بعد والدین کے ساتھ اس نے سلوک کرنا، والدین کے ساتھ اس نے سلوک کرنا اللہ کے محبوب تر اعمالوں میں سے ایک عمل ہے۔ اور حدیث مبارکہ پر آپ غور کیجئے تو آپ کو معلوم ہوگا کہ پیارے نبی نے والدین کے ساتھ اس نے سلوک کرنا، والدین کے ساتھ اچھا برتاؤ کرنا، والدین کے ساتھ نرمی سے پیش آنا یہ پہلے ذکر کیا ہے اور جہاد کو اس کے بعد ذکر کیا ہے۔ یعنی اتنی افضل یہ عمل ہے والدین کے ساتھ اس نے سلوک کرنا کہ اللہ کے پیارے نبی نے پہلے والدین کے ساتھ اس نے سلوک کو اس نے سلوک کا تذکرہ کیا، اس کے بعد جہاد کا تذکرہ کیا۔ اور ایک اور حدیث اس سلسلے میں آئی ہوئی ہے بخاری اور مسلم کے اندر، حضرت عبداللہ ابن عمر حدیث کے راوی ہیں، بیان کرتے ہیں کہ اللہ کے پیارے نبی کے پاس ایک صحابی رسول آیا اور کہا اللہ کے پیارے نبی مجھے جہاد کے لیے اجازت دے دیجئے۔ تو اللہ کے پیارے نبی نے کہا اللہ کا بوان کیا تمہارا والدین زندہ ہے؟ کہا اللہ کے پیارے نبی ہاں۔ تو اللہ کے پیارے نبی نے کہا ففیہما فجاہد، پھر جاؤ ان کی خدمت کر کے جہاد کرو۔ تو دیکھیے جہاد سے بھی زیادہ افضل اور عظیم تر عمل والدین کے ساتھ اس نے سلوک کرنا ہے۔ تو حاضرین گرامی، ہم تمام اولاد کے اوپر یہ والدین کا حق ہے کہ ہم ان کے ساتھ بہترین سلوک کریں، ان کے ساتھ نرمی سے بات کریں، ان کے ساتھ اپنی زبان درازی نہ کریں، ان کے ساتھ بہترین طریقے سے پیش آئیں اور ان کے لیے دعا کرتے رہیں، یہ والدین کا حق ہے۔ تو حقوق العباد میں سب سے بڑا اور سب سے اہم حق والدین کا حق ہے، کیونکہ پیارے نبی نے اس حدیث مبارکہ کے اندر اور اللہ رب العالمین نے قرآن مجید سورہ بنی اسرائیل کے اندر حقوق العباد کے بعد